رحيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم بزرگان محترم برادران اسلام آپ کے اس پروگرام میں اس مرتبہ حاضری کے لیے میرے حالات بھی نہیں تھے اور کچھ اپنے ذہنی افکار ایسے تھے کہ ذہن بھی نہیں مان رہا تھا. حضرت مفتی صاحب نے بہت اصرار فرمایا کہ ضرور آنا ہے, تو میں نے کوشش کی, اپنے رب سے مانگا حالات بن جائیں تو میں حاضر ہو جاؤں. شاید دوبارہ ملاقات کس کس کی ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے, اتنا بڑا مجمع ہوگا, دعا ہوگی, شاید اوروں کی دعاؤں کے ساتھ جیسا کہ مفتی صاحب بیان فرما رہے تھے اس فقیر کا بیڑا بھی پار ہو جائے. میں نے مفتی صاحب سے درخواست کی تھی کس موضوع پر عرض کرنا ہے, تو حضرت نے فرمایا کہ معاشرے میں, اور معاشرے سے مراد ہے ایمان والوں کے معاشرے میں, جوانوں میں اور بوڑھوں میں, مردوں میں اور عورتوں میں جو بگاڑ آ رہا ہے اس پر کچھ عرض کرنا. میں نے اس کے لیے مختلف مقامات سے قرآن کریم کی آیات دیکھی, اس کے متعلق احادیث دیکھی, لیکن میری کمزوری یہ ہے, ایک تو میں کشمیری سے واقف نہیں ہوں اور دوسرے آپ کو سننے کا وقت وہ ملا ہے جب آپ کا ذہن تھک چکا ہے, اب آپ کا ذہن حاضر نہیں, اور میں نے کہا کہ میں زبان سے بھی واقف نہیں, تو کیرلا اور نیم چڑھا, ایک تو آپ تھکے ہوئے اور دوسرا میں تھکا ہوا, لیکن اللہ سے مانگیں کوئی اس مختصر وقت میں ایسی بات ہو جائے کہ قیامت کے دن جب کچھ کام آنے والا نہ ہو اس وقت میں وہ بات ہمارے کام آ جائے. اور کس موقع کی کون سی بات ہوگی جو اللہ کے ہاں بخشش کا ذریعہ بن جائے, یہ ہمیں نہیں معلوم ہے. حضرت مفتی صاحب نے بہت تفصیل کے ساتھ ایک مضمون آپ کے سامنے پیش کیا جس کا خلاصہ میں یہ سمجھا کہ پروردگار کا انسانیت کے اوپر جہاں اور بہت احسان ہے, سب سے بڑا احسان عظیم یہ ہے کہ پروردگار نے انسانوں کو اور ایمان والوں کو وہ دین عطا فرمایا جس کی حفاظت کی ذمہ داری دی ہے, اور میرا اور آپ کا اس پر ایمان ہے قیامت تک یہ دین محفوظ رہے گا. آج یہودیت پریشان ہے, عیسائیت پریشان ہے, ہندوازم بوکھلایا ہوا ہے, بدھ مذہب والے پریشان ہیں کہ اگر وہ اپنے دھرم پر چلنا چاہیں, اپنے مذہب کو اپنانا چاہیں, ان کے سامنے کوئی واضح شاہ راہ نہیں ہے, ان کے سامنے ان کے مذہب کی صاف باتیں نہیں جن کو وہ مان سکیں,
عیسائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی سنتوں کو اپنانا چاہیں ان کے پاس عیسیٰ علیہ السلام کا طریق زندگی نہیں، یہودی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی سنتوں پر چلنا چاہیں ان کے پاس موسیٰ علیہ السلام کی طریق زندگی ان کی سنتیں نہیں ہیں۔ اس کے مقابلے میں اس امت پر یہ احسان ہوا، اس امت کو بہترین نبی عطا ہوئے، بہترین کتاب عطا ہوئی، بہترین طریقہ عطا ہوا۔ یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، تمہارا مالک تمہارے ساتھ آسانی کرنا چاہتا ہے۔ وہ دین عطا فرمایا جو ہر دور میں نافذ العمل رہے گا، ہر دور کے اندر اس پر عمل کرنا ممکن ہوگا، دنیا کے کونے کونے میں انسان اس پر عمل کر سکیں گے۔ اوپر سے پھر یہ گارنٹی دی، زمین دنیا میں زمانہ میں اونچ نیچ آئے گی، زیرو بم ہوگا، حالات بدلیں گے، مگر انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، یہ قرآن میں نے نازل کیا ہے، یہ دین میں نے تم کو دیا ہے، میں قیامت تک اس دین کی حفاظت کروں گا۔ اور جب اس دین کی حفاظت نہیں ہوگی اور یہ دین مٹے گا اور زندگیوں سے نکلے گا، اس کے بعد پھر قیامت ہی آ جائے گی۔ اور حفاظت کے ساتھ صرف قرآن کریم کے الفاظ کی حفاظت کی ذمہ داری نہیں ہے، وہ تفصیل سے آپ نے علماء کرام سے سنا، خاص طور سے حضرت مفتی صاحب سے، کہ قیامت تک پروردگار ایسے لوگ پیدا کرتا رہے گا جو اس دین کو مکمل طور پر، جس طرح حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھا، اسی طرح اس کو عملی شکل میں انسانوں کے سامنے پیش کریں گے۔ اور دنیا میں ایسے لوگ بھی پیدا ہوں گے جو اس دین کو بدلنے کی کوششیں کریں گے، مگر تمام تک کوششیں ناکام ہوں گی، انسانوں کی کوششیں ناکام ہوں گی، شیطانوں کی کوششیں ناکام ہوں گی۔ لا یاتی الباطل من بین یدی ولا من خلفی تنزیل من حکیم حمید، یہ اس غالب کی طرف سے نازل کیا ہوا ہے، کوئی اس کو نہیں بدل سکے گا۔ اور پھر اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمانا، لا تزال طائفۃ من امتی علی الحق، قیامت تک ایک طبقہ رہے گا جو اس دین کے اوپر عمل کر کے انسانوں کے لیے عملی نمونہ پیش کرے گا اور حجت قائم کر دے گا کہ کسی دور کے اندر دین پر عمل کرنا مشکل نہیں ہے۔ دین کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے لی ہے، اور حضرت مفتی صاحب جیسے علماء، یہ آپ سمجھ سکتے ہیں اللہ کی حجتوں میں سے ایک حجت ہے کہ ایسے لوگ پیدا ہوتے رہیں گے، یجدد لہم دینہم، جو لوگوں کی افکار کو بھی درست کریں گے، لوگوں کے اعمال کو بھی درست کریں گے۔ اور جس اعتدال والے، اور کنتم امتا وسطا، بیچ کے درمیانی راہ پر اس امت کو کھڑا کیا گیا تھا قرآن کے ذریعے سے، حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے، ایسے لوگ پیدا ہوتے رہیں گے جو اسی اعتدال والے راستے کے اوپر امت کو کھڑا رکھیں گے، اس میں نہ افراط ہونے دیں گے، نہ تفریط ہونے دیں گے، نہ امت کو ادھر جھکنے دیں گے، نہ ادھر جھکنے دیں گے، برابر وہ مسلسل ان کے افکار کو بھی درست کریں گے، اعمال کو بھی درست کریں گے۔ مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے، امت کی حفاظت یعنی ایک انسان کی حفاظت، ایک ایک قبیلے کی حفاظت، جس کے دادا نے دین قبول کر لیا، جس کے پردادا نے دین قبول کر لیا، اس کے لیے حفاظت کی گارنٹی نہیں ہے، حفاظت کی گارنٹی دین کے لیے ہے۔ اور اس کے ساتھ میں یہ چیلنج ہے، ان تتولوا یستبدل قوما غیرکم، اے انسانوں میرا دین قیامت تک رہے گا، اگر تم دین سے ہٹو گے، میرے نبی کی سنتوں کو چھوڑو گے، دین کے افکار میں تم سے قطر و بیونت ہوگی، ذرا سا اعتدال سے ادھر ادھر ہٹو گے، یستبدل قوما غیرکم ثم لا یکونوا امثالکم، قیامت تک وہ لوگ پیدا ہوتے رہیں گے جو دین کو صحیح طریقے سے اس پر عمل کر کے دکھائیں گے، ثم لا یکونوا امثالکم، وہ تمہاری طرح نہیں ہوں گے۔ یہ ہے اصل فکر کا موضوع، یہ ہے اصل پریشانی کا موضوع، کہ کیا ہم ان لوگوں میں سے ہیں کہ جو اس اعتدال والے راستے پر ہوں، اور ہم اس کے لیے کتنی فکریں کر رہے ہیں، ہم اس کے لیے کتنا سوچ رہے ہیں۔ اگر معاشرہ بگڑ رہا ہے، اگر معاشرہ خراب ہو رہا ہے، اس میں بنیادی نقطہ یہی ہے کہ انسان کا تعلق اپنے مالک سے کمزور ہو رہا ہے، اور اپنے محبوب
اللہ کے پیارے حبیب حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا تعلق کمزور ہو رہا ہے، اور انسان بجائے ان کے بتائے ہوئے راستے کے دوسرے راستوں کو دائیں بائیں تلاش کر رہا ہے۔ آج پوری دنیا کے اندر ایک نگاہ طائرانہ ڈالیے، کیا یہ آیت 1400 سال پہلے نازل ہوئی، لیکن آج جب ہم اس آیت کو پڑھتے ہیں تو ہمیں نہیں لگتا ہے کہ ایسا لگ رہا ہے جیسے یہ آج کے لیے نازل ہوئی ہے۔ لا تتخذوا بطانۃ من دونکم لا یالونکم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من افواہہم وما تخفی صدورہم اکبر۔ او ایمان والو، ان لوگوں کو اپنا دوست نہ بناؤ جن کو تم اپنا دوست بناتے ہو، ان کے طریقوں پر چلنے کی کوشش کرتے ہو، ان کی طرح صورتیں بناتے ہو، ان کی طرح سیرتیں بناتے ہو، ان کی طرح اپنی زندگی کو ڈھالتے ہو، ان کے طریقوں پر شادیاں کرتے ہو، ان کے طریقوں پر کھاتے ہو پیتے ہو اور زندگی کے نقشے مرتب کرتے ہو، اور تم ان سے محبت کرتے ہو، ان کا حال کیا ہے؟ لا یالونکم خبالا، وہ تمہاری دشمنی میں کبھی کمی نہیں کرتے ہیں، تمہیں نقصان پہنچانے میں کوئی دقیقہ نہیں چھوڑتے ہیں۔ قد بدت البغضاء من افواہہم، میں اور آپ چیختے اور چلاتے ہیں کوئی کارٹون بنا رہا ہے، کوئی اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گھر کی زندگی کا مذاق اڑا رہا ہے اور وہ گندی باتیں کہہ رہا ہے جو ابو جہل نہیں کہہ سکا تھا، عتبہ اور شیبہ نہیں کہہ سکا تھا، اس دور کے بدترین منافق نہیں کہہ سکے تھے، اس دور کے کافر نہیں کہہ سکے تھے، وہ باتیں کہہ رہا ہے۔ قد بدت البغضاء من افواہہم، اور قرآن کریم کہہ رہا ہے یہ کوئی حیرت کی بات نہیں، یہ ان کے اندر کی دشمنی ہے جو کبھی کبھی چھلک کر ان کے منہ پر آ جاتی ہے۔ وما تخفی صدورہم اکبر، اور جو کچھ دلوں کے اندر چھپا کر رکھا ہوا ہے وہ اس سے بڑا ہے، وہ بہت زیادہ ہے، تم اس کو نہیں سمجھتے ہو، مگر تمہاری بدقسمتی کیا ہے؟ ہا انتم اولائی تحبونہم ولا یحبونکم، کبھی دیکھو اس کو سوچو، ہا انتم اولائی تحبونہم، تم ان دنیا کے بدترین خلائق جن کو قرآن کریم کہہ رہا ہے ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین، وہ انسان جو اپنے مالک کے منکر ہیں، اس کو اپنا مالک نہیں مانتے ہیں، وہ اپنے آپ کو اہل کتاب کہیں، وہ اپنے آپ کو مشرک کہیں، اولئک ہم شر البریہ، یہ کائنات میں بدترین انسان ہیں۔ مگر تمہارا کام کیا ہے او امت مسلمہ؟ ہا انتم اولئک تحبونہم، تم ان سے محبتیں کرتے ہو، ان کی طرح داڑیاں کاٹ کے چہرے بناتے ہو، ان کی طرح بال رکھتے ہو، ان کی طرح لباس پہنتے ہو، ان کی طرح فحاشی میں مبتلا ہوتے ہو، ان کی طرح گناہوں میں مبتلا ہوتے ہو، بے پردگی کو ان کی طرح اختیار کرتے ہو، اور دین کی دھجیاں اڑاتے ہو، ان کے طریقوں کو اپنانے کے لیے ان کو اپنا آئیڈیل بناتے ہو۔ تحبونہم، تم ان سے محبت کرتے ہو، ولا یحبونکم، وہ تم سے محبت نہیں کرتے۔ کبھی سوچا ہوتا تم نے ان کا ہیٹ بھی پہنا، تم نے ان کے ایک ایک طریقے کو اپنایا، کبھی ان کو اس کا خیال آیا کہ تمہیں لبھانے کے لیے صحیح، تمہیں خوش کرنے کے لیے صحیح، تھوڑی دیر کے لیے وہ تم سے محبت کرتے اور تمہارا لباس پہنتے، کوئی تمہاری پگڑی پہن لیتا، کوئی تمہارا جبہ پہن لیتا، کوئی تمہاری داڑھی رکھ لیتا، کوئی تمہارے طریقے سے تمہاری معاشرت کو اختیار کرتا، کوئی تمہارے اخلاق کو اختیار کر لیتا، کوئی تمہارے کردار کو اختیار کر لیتا، کوئی معاملات میں تمہارے جیسے معاملے کرنے لگتا، تم سے محبت کرتا۔ ہا انتم لا تحبونہم ولا یحبونکم، ہائے بدقسمت انسانوں، اس کے باوجود تم ان سے محبت کرتے ہو، تم نفرت کرتے ہو، چیختے ہو، چلاتے ہو، یہ ہمارے نبی کی مذاق اڑاتے ہیں، یہ بدترین خلائق ہیں۔ ہم انسانوں کو امن کا پیغام دینے کے لیے آئے اور ہم سب پر ایمان لاتے ہیں، وتؤمنون بالکتاب کلی، حالانکہ تم ہر ایک کتاب کو مانتے ہو۔ کیا عجیب قسم کا تفاوت ہے، ایک طرف تمہارا یہ عقیدہ ہے، اگر تم حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور تمام انبیاء کرام کے اوپر اس طرح ایمان نہ لاؤ جس طرح کہ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ
علیہ وسلم پر ایمان لاتے تھے تو تمہارا ایمان ناقص ہوتا ہے بلکہ تم کفر کی سرحدوں سے ٹکرا جاتے ہو، اور دوسری طرف یہ ہے کہ اگر تمہارے نبی کا انکار نہ کریں اور ان کی تکذیب نہ کریں وہ تب تک اپنی قوم کے بندے نہیں کہلاتے۔ یہودی یہودی نہیں ہو سکتا جب تک تمہارے نبی کا انکار نہ کرے، عیسائی عیسائی نہیں ہو سکتا جب تک تمہاری کتاب کا انکار نہ کرے، اور تو مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک کہ تورات اور انجیل اور زبور کے اوپر ایمان نہ لائے۔ تو اس کو تجھ سے محبت کرنی چاہیے تھی مگر تم ان سے محبت کرتے ہو، تمہارا تو یہ حال ہے۔ وَلَا تَسُبُّ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ، تم ان پتھروں کو گالیاں نہیں دے سکتے جن کو لوگ پوچھتے ہیں کہ کہیں وہ پلٹ کر تمہارے مالک کو اور اپنے مالک کو گالی دینے لگ جائیں، تمہارا تو یہ حال ہے، مگر وہ تمہارے نبی کو گالیاں دیتے ہیں، ان کی مذاق اڑاتے ہیں، ان کا کارٹون بناتے ہیں، مگر اس کے باوجود ہاؤلائی تحبونہم ولا یحبونکم وتؤمنون بالکتاب کلہ، ہائے ہائے، اور جب وہ تمہارے سامنے ہوتے ہیں تو تمہیں لبھانے کے لیے کہتے ہیں کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں، لیکن جب وہ اکیلے ہوتے ہیں تعدوا علیکم الانامل، وہ تمہارے اوپر اپنے ہاتھ کاٹتے ہیں اور تمہاری دشمنی کا اظہار کرتے ہیں، مگر تمہارا پھر بھی یہی حال ہے۔ اگر معاشرہ بگڑ رہا ہے اس کے سوا اور کوئی بات نہیں ہے، بے دینوں کی نقالی کر رہا ہے، ان لوگوں کی نقالی کر رہا ہے جو اللہ کے دشمن، اللہ کے حبیب کے دشمن، مگر اس کے باوجود اپنے آپ کو ایمان والا بھی کہہ رہا ہے، کلمہ بھی پڑھ رہا ہے، مگر نقالی ان کی کر رہا ہے۔ پڑھتا ہے قرآن، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء بعض ومن يتولهم منهم فإنه منهم، اے ایمان والو تم یہودیوں اور عیسائیوں کو اپنا آئیڈیل نہ بناؤ، ان کے ساتھ دوستی نہ لگاؤ، ومن يتولهم منكم، اور جو تم میں سے ان سے محبت کرے گا، ان کے جیسا بننے کی کوشش کرے گا، ہم اعلان کرتے ہیں فإنه منهم، وہ انہی میں سے ہے۔ آپ تصور کی نگاہ میں دیکھیے، 1400 سال پیچھے چلے جائیے، صحابہ کرام کو کون سی چیز مانے تھی جس کے لیے قربانیاں دے رہے تھے، اس کے سوا اور کیا بات تھی؟ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت تھی، اس محبت کی وجہ سے انہوں نے سب کچھ قربان کیا تھا، اپنے آپ کو مصیبتوں میں ڈال رہے تھے، پریشانیوں میں ڈال رہے تھے، لیکن اس محبت کے اوپر سودا نہیں کر رہے تھے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کیسے مظلوم لوگ ہیں اور کس طاقت کے ساتھ دین کو مضبوطی سے پکڑا ہوا تھا، اور قرآن کریم کہہ رہا ہے کہ قیامت تک ایسے لوگ ہوتے رہیں گے جو اسی طرح دین کو مضبوطی سے پکڑیں گے۔ کاش کہ میں اور آپ ان لوگوں میں سے ہوں۔ آپ دیکھیں یہ سارے حالات ان کے سامنے بھی ہیں، صحابہ کے سامنے بھی ہیں، کیا ہم حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا اور ان کے شوہر حضرت یاسر اور ان کے بیٹے حضرت عمار سے زیادہ مظلوم ہیں؟ کوئی عورت اس کا تصور کرے کہ اس کو انگاروں کے اوپر لٹایا جائے اور پھر اس کی چربی سے انگارے پگھل، ان کی چربی کے پگھلنے سے انگارے بجھ جائیں اور وہ اپنے مشن کو نہ چھوڑے؟ ہم میں سے کس کو اس کے لیے مجبور کیا گیا؟ کس بیٹی کو اس کے لیے مجبور کیا گیا کہ اس کو انگاروں پر لٹایا گیا ہو؟ کس کو اس کے لیے مجبور کیا گیا کہ اس کو بوری میں لپیٹا گیا ہو اور اس کو پھر دھواں دیا گیا ہو؟ کس کو اس کے لیے مجبور کیا گیا کہ اس کو ڈنڈو سے مارا ہو؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ بار بار دور جہالت کی اگر کوئی بات یاد کرتے تھے تو اس پر روتے تھے کہ حضرت نہدیہ اور حضرت زنیرہ رضی اللہ تعالیٰ دو صحابیات ہیں، بہت کم لوگ ان کے نام سے واقف ہیں، فرماتے تھے کہ ابو جہل ان کی پٹائی کرتا تھا کہ تم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ چھوڑ دو، اور جب وہ تھک جاتا تھا تو پھر میں ان کو مارنا شروع کرتا تھا، لیکن رب کعبہ کی قسم ہم مار مار کے ان کو تھک جاتے تھے مگر وہ مارے کھا کر کے نہیں تھکتے تھے، اس مشن کے اوپر کوئی سمجھوتا نہیں کرتے تھے۔ حضرت عمار کے والد حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت کے لیے تاریخ خاموش ہے، بس اتنا کہتی ہے کہ یہی مصیبت سہتے سہتے وہ مر گئے، گویا انہیں انگاروں کے اوپر پکتے پکتے آخر وہ پک گئے، لیکن اس مشن کے ساتھ انہوں نے سمجھوتا نہیں کیا، حضرت سمیہ نے اس کے ساتھ سمجھوتا نہیں کیا، اور وہ دلدوز منظر، وہ خطرناک منظر آپ تصور کی
نگاہوں سے دیکھو ان کے لیے کیا مشکل تھا. وہ تھوڑا سا سمجھوتا کر لیتے, تھوڑا سا سمجھوتا کر لیتے حالات کے ساتھ, تو سارے حالات ان کے ساتھ تھے. ابو جہل نے دونوں ٹانگوں کے ساتھ اونٹ باندھا ہے اور اس کے بعد برچہ لے کر اس کائنات کا بدترین انسان کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ اگر تو اس مشن کو چھوڑ دے گی, محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ چھوڑ دے گی, تو میں تجھے مکہ کی میں تجھے آزاد کر دوں گا, تو مکہ کی ملکہ بن جائے گی. اگر تو نہیں چھوڑے گی تو یہ برچہ دیکھ اور یہ اونٹ دیکھ, یہ مخالف سمت دوڑیں گے, تیرے جسم کے دو ٹکڑے ہو جائیں گے, اور پھر میں یہ برچہ تجھے ماروں گا اور تیرا جسم چر جائے گا. اور اس کائنات کے بدترین انسان نے ایسا ہی کیا, برچہ بھی مارا اور اونٹ بھی دوڑائے اور ان کا جسم دو ٹکڑے ہو گیا. منہم من قضا نحبہ ومنہم من ينتظر. قرآن کریم نے کہا کچھ لوگ ہیں من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیہ, کچھ لوگ ہوتے ہیں جب اللہ سے وعدہ کرتے ہیں, کلمہ پڑھتے ہیں, پھر اس کو سچ کر کے دکھاتے ہیں. منہم من قضا نحبہ ومنہم من ينتظر, ان میں سے کچھ تو یہ دیکھو قربانیاں دے چکے ہیں اور کچھ منتظر ہیں, یہ قربانیوں سے گھبراتے نہیں ہیں. اگر وہ حالات کے ساتھ سمجھوتا کر لیتے, کون سی مشکل تھی؟ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ جن کو انگاروں پر لٹایا جاتا تھا اور ان کے گلے میں رسہ ڈال کر اور ان کو گھسیٹا جاتا تھا, اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کسی وقت میں ان کو اپنی گدی کے اوپر بٹھایا, نہیں ان کو نہیں, خباب بن ارت رضی اللہ تعالیٰ کو اپنی گدی پر بٹھایا اور فرمایا کہ میں اس گدی کے لائق تم سے بڑھ کر صرف بلال کو سمجھتا ہوں. حضرت خباب نے فرمایا کہ اس وجہ سے کہ بلال نے زیادہ قربانیاں دی. حضرت عمر نے فرمایا اسی وجہ سے. فرمایا اگر بلال کا رتبہ بلند ہے, وہ مسجد نبوی کے مؤذن ہیں, تو مجھے آپ کی یہ سوچ تسلیم ہے, لیکن اگر ان کی قربانیاں زیادہ لگی ہیں اور انہوں نے مصائب زیادہ برداشت کیے ہیں تو پھر مجھے کہنے دیجئے. بلال حبشی کو گھسیٹا جاتا تھا, مکہ کے اباش لڑکے ان کے گلے میں رسی ڈال کر ان کو گھسیٹتے تھے اور مکہ کے مشرک ان کو تپتے ہوئے پتھروں کے اوپر لٹا کر کے اوپر سے پتھر رکھتے تھے, لیکن مجھے کہنے دیجئے کہ میں اس بدبخت عورت کا غلام تھا کہ جس کو کوئی شرم و حیا نہیں تھی اور میرے مجھے انگاروں کے اوپر لٹاتی تھی. رب کعبہ کی قسم کبھی انگارے اور کسی سے نہیں بجھے, میرے جسم کی چربی پگھلتی تھی اس سے انگارے بجھتے تھے اور کسی وجہ سے نہیں بجھتے تھے. اور یہ کہہ کر کے اپنی کمر سے کپڑا ہٹایا اور فرمایا کہ یہ دیکھ لیجئے میری کمر کا کیا حال ہوا ہے, کیا حال ہوا. میں یہ کہنا چاہتا ہوں اصل میں بات کیا تھی, اس مشن کے ساتھ جن لوگوں نے سمجھوتا کیا تھا وہ اور کسی چیز سے سمجھوتا نہیں کرتے تھے. مسئلہ کیا تھا؟ صحابہ کی بات کو یہیں چھوڑو, وقت بہت کم ہے, آگے بڑھتا ہوں, صرف 5 منٹ رہ گئے ہیں. تابعین کا دور ہے, صحابہ دنیا سے جا چکے ہیں, صحابہ کے تربیت یافتہ ایک شخص ہیں, اور اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ ارشاد فرمایا کہ میری امت کے علماء بنی اسرائیل کے انبیاء کی طرح ہوں گے, اور آپ نے فرمایا وہ کام کریں گے جو بنی اسرائیل کے انبیاء نے کیا. بنی اسرائیل کے انبیاء میں حضرت یوسف علیہ السلام تھے, وہ سارا واقعہ آپ کی نگاہ میں ہے. وہ نوجوان جو بے راہ روی کے شکار ہیں اور جو کہتے ہیں جی حالات میں پھنس گئے, کیا کریں, ہم بچ نہیں سکتے ہیں بے حیائی سے, ایک ہی حضرت یوسف علیہ السلام کا جملہ تصور کی نگاہوں سے دیکھو, زلیخا کس طرح اندر کی کوٹھی میں لے جاتی ہے اور وغلقت الابواب اور سارے دروازے بند کرتی ہے, اور اس کے بعد کہتی ہے قالت ہائی تلک, تجھ سے کہتی ہوں آ جا, اب دیری کیا ہے. ایک ہی ان کا جملہ قال معاذ اللہ, اللہ تو مجھے بچا, اللہ تو مجھے بچا, ایک ہی جملہ ہے جو زلیخا کو پانی پانی کر دیتا ہے اور بے حیائی کو پسینہ آ جاتا ہے, گناہ کو خوف سے پسینہ آتا ہے. آگے قرآن کریم کا انداز دیکھو, لنصرف عنہ, ہم ان سے برائی کو دور کرنا چاہتے تھے, ایک صدا لگائی اور دروازہ استبق الباب وقدت قمیصہ من دبر, دوڑے دروازے کی طرف, نہیں سوچا کہ دروازہ بند ہے اور تالا لگا ہوا ہے کیسا کھلے گا, بس سے سوچا کہ میرا کام دوڑنا ہے, دروازے کا کام کھلنا ہے, جس گیٹ پر پہنچتے ہیں وہ گیٹ کھلتا چلا جاتا ہے. یہ حضرت یوسف علیہ السلام کا کردار ہے. تو
اس حدیث کے مطابق اس امت میں بھی قیامت تک ایسے جوان پیدا ہوں گے. امت بانج نہیں ہے اور آج بھی اس طرح کے واقعات پیش کیے جا سکتے ہیں. اور میں نے سوچا کہ شاید بہت زیادہ وقت ہوگا, میں نے اس کے لیے کچھ واقعات جمع کیے تھے لیکن وقت نہیں, اور بہت سارے واقعات آپ خود جانتے ہیں. میں تو صرف ایک واقعہ جو صحابہ کے دور کے تربیت یافتہ تھے, حضرت عبید ابن عمیر رضی اللہ تعالیٰ, مکہ میں ایک عورت رہتی ہے بہت حسین و جمیل ہے اور اس کو اپنے حسن کے اوپر ناز بھی ہے اور کردار میں تھوڑی کمزور بھی ہے. ایک وقت میں شیشے کے سامنے اپنے چہرے کو دیکھتی ہے, اپنے شوہر سے کہتی ہے کہ تم بتاؤ اس چہرے کو اگر کوئی دیکھ لے کیا وہ فتنے سے بچ سکتا ہے, وہ گناہ سے بچ سکتا ہے؟ نہیں بچ سکتا ہے. اس چہرے کو جو بھی دیکھے گا وہ فتنے میں پڑ جائے گا. اس کے شوہر نے کہا یہ امت بانج نہیں ہے, ایسے لوگ قیامت تک پیدا ہوں گے. خود اس مکہ کے اندر عبید ابن عمیر ایسے انسان ہیں کہ جو تجھے دیکھیں گے مگر اس کے باوجود فتنے میں نہیں پڑیں گے. اس نے کہا کہ مجھے پھر اجازت دیجئے کہ میں اس کو آزما لوں, ذرا امتحان کر لوں. شوہر نے کہا کہ آزما لے. اس نے کہا جا تو آزما لے, نہیں تو کامیاب ہوگی. وہ گئی حضرت عبید ابن عمیر کے پاس اور بہانہ بنایا کہ میں آپ سے ایک مسئلہ پوچھنا چاہتی ہوں. اور اس سے پہلے وہ آیتیں نازل ہو چکی ہیں, فاسألوہم من وراء حجاب, پردے کے پیچھے سے سوال کرو, اور جب گھر سے باہر نکلو تو اپنے اوپر اپنے چہرے کو ڈھانک کر کے پردہ کر کے باہر نکلو. وہ سب اس کو معلوم ہے. اور مکہ کا ماحول ایسا نہیں ہے کہ کوئی عورت بے پردہ باہر نکل سکے. یہ پردے کے ساتھ نکلتی ہے, ان کا دروازہ کھٹکھٹاتی ہے اور پردہ کر کے اندر جاتی ہے کہ ایک بڑا ضروری مسئلہ پوچھنا ہے, اس مسئلے کے بغیر میں رہ نہیں سکتی ہوں اور آپ کے سوا کوئی بتا نہیں سکتا ہے. انہوں نے فرمایا کہ ٹھیک ہے مسئلہ پوچھنے کے لیے آ جاؤ. اور جب وہ مسئلہ پوچھنے کے لیے بیٹھتی ہے, ادھر ادھر کی باتیں کرتی ہے, اپنے چہرے سے کپڑا ہٹاتی ہے اور اس کے بعد ایک دم کہتی ہے مسئلہ تو بعد میں بتاؤں گی مگر میں کیا بتاؤں, میں آپ پر عاشق ہو چکی ہوں, اب میں باہر نہیں جا سکتی ہوں, آپ میرے لیے کچھ غور کیجئے. فرمایا میں تیرے بارے میں غور کروں گا لیکن اس سے پہلے میرے چند سوالوں کا جواب دو. جب تیرے سامنے حضرت اسرائیل آئیں گے, موت کا منظر ہوگا, تیری جان نکلنے کے لیے اسرائیل سامنے آ جائیں, ملک الموت آ جائیں اور تجھے معلوم ہو یہ ملک الموت ہے, اب میری جان نکلی جا رہی ہے, اب مجھے دنیا کو چھوڑنا ہے, ماں باپ کو, رشتہ داروں کو, سب کو چھوڑ کر اکیلے نکلنا ہے اور گھر سے میری میت نکلنی ہے اور کوئی میرے ساتھ نہیں جانا ہے. اس وقت میں ملک الموت تیرے سامنے موجود ہو تو کیا کہہ سکتی ہے مجھے کہ میرے بارے میں غور کرو؟ اس نے کہا نہیں کہہ سکتی ہوں. جس کے سامنے موت کا منظر ہو, جس کے سامنے یہ وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ ووجوہ یومئذ باسرہ تظن ان یفعل بها فاقرہ, جس کے سامنے یہ منظر ہو کچھ چہرے حشاش اور بشاش ہوں, کھلکھلاتے ہوں اور کچھ چہرے اداس ہوں, اور ان کو لگے کہ اب کمر توڑی جائے گی, اب رب کی عدالت میں پیش کرنے کے لیے روح نکالی جائے گی. وجاءت سکرۃ الموت بالحق ذلک ما کنت منہ تحید, ان سے کہا جائے کہ یہ موت کی بے ہوشی آ گئی, اس سے تو بھاگا کرتا تھا, اب بھاگ کر کے دکھا. اس وقت میں تو مجھ سے یہ سوال کر سکے گی؟ اس نے کہا نہیں کر سکتی ہوں. کہا دوسرا سوال, تجھے قبر میں ڈالا گیا, تیرے رشتہ دار واپس آ گئے, تیرے گھر والے واپس آ گئے اور اوپر سے بند کر دیا گیا اور قبر کے کیڑے ہیں اور رات کی اندھیری ہے اور قبر کی اندھیری ہے اور پھر تیرے پاس منکر نکیر پوچھ رہے ہیں, من ربک, تیرا رب کون ہے, تیرا دین کیا ہے, وما تقول فی ھذا الرجل, اور ان کے بارے میں تو کیا کہتی ہے؟ یہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تیرے سامنے ہیں. مکہ کے کافروں سے پوچھا تھا, الم یعرفوا رسولہم افلم یعرف اولم یعرفوا رسولہم, کہ انہوں نے اپنے رسول کو نہیں پہچانا اس لیے نہیں مانتے ہیں؟ وہ رسول جس کو چرندوں نے پہچانا, جس کو درندوں نے پہچانا, جن کو جھاڑیوں نے پہچانا اور جس کو چاند نے پہچانا. اے مکہ کے مشرکو, کیا تم نے اس کو نہیں پہچانا اس لیے نہیں مانتے ہو؟ اور پھر قرآن کریم نے کہا بل جاءہم بالحق, نہیں نہیں تم نے پہچانا ہے, اصل میں وہ حق لے کر کے آئے ہیں اور حق تمہارے حلق سے نیچے نہیں اترتا ہے. اس قبر کے منظر میں اگر تجھ سے یہ سوال ہو تو کیا تو یہ مجھ سے کہے گی کہ میری ضرورت پوری کرو اور میرے ساتھ نعوذ باللہ گناہ کرو؟ کیا اس وقت میں تو یہ سوچ سکتی ہے؟ اس نے کہا میں نہیں سوچ سکتی ہوں. کہا آگے بڑھ جا, محشر کا میدان ہے. اوہ, سب
جبکہ سب انسان حاضر ہیں اور ایک دوسرے کو پہچان رہے ہیں، لیکن لا یسأل حمیم حمیما، کوئی دوست کسی دوست کو نہیں پہچانتا. یوم یأتی ینفخ فی الصور فلا انساب بینہم، جب سور پھونکا گیا، عدالت میں حاضری ہوئی، اب رشتہ داری کچھ نہیں، کوئی کام نہیں آ رہا ہے، اور مجرم یہ چاہتا ہے کاش آج میری جان چھوٹ جائے، چاہے میری طرف سے سارے لوگ جہنم میں چلے جائے اور تجھے رب کے سامنے لے جایا جا رہا ہو، اس وقت میں تو یہ سوچ سکتی ہے؟ اس نے کہا نہیں سوچ سکتی ہوں. کہا پھر جب اعمال نامے مل رہے ہوں، اما من اوتی کتابہ بیمینہ، ہائے یہ ویسا خطرناک منظر ہے. میں اور آپ سب نہیں گھبراتے، صحابہ گھبراتے ہیں. اللہ نے دنیا میں لاج رکھی، اس کے دین کی وجہ سے چہرے ہمارے محفوظ رہے اور ہمارے چہروں پر نہیں لکھا گیا، اندر کے حالات باہر نہیں آئے. ہر آدمی جب اپنی کتاب زندگی پڑھتا ہے اور سوچتا ہے کہ قیامت کے دن مجھے میری کتاب زندگی ملے گی اور کہا جائے گا اقرا کتابک کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا، پڑھ یہ تیری کتاب ہے، آج تو اپنا حساب لینے کے لیے کافی ہے. اور آدمی دیکھے گا مالی ھذا الکتاب لا یغادر صغیرا ولا کبیرا، یہ کیسی کتاب ہے، نہ رات کی تنہائی کو چھوڑا، نہ دن کے اجالے کو چھوڑا، سب کچھ اس کے اندر موجود ہے. پھر کیا ہو گیا؟ اس وقت میں تو اس کام کے برے، اس برے گناہ کا تو خیال کر سکتی ہے. اس نے اس کی ایک چیخ نکلی، اس نے کہا مجھے کاش واپس جانے دیجیے، میں نہیں سوچ سکتی ہوں. یہ سب وہی سوچے گا جو آخرت کو بھول جاتا ہے. میرے بھائیو، اس تصور کا، اس منظر کا ایک مرتبہ تصور کرو جب مجھے اور آپ کو محشر کے میدان میں کھڑا کیا جائے گا. آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوض پر ہم پیش ہوں گے اور ہم اس وقت میں بھیک مانگیں گے آپ سے شفاعت کی، اور آپ کے حوض کے پانی کی بھیک مانگیں گے. اور آپ وہ حدیث بھی سن چکے کہ اس وقت میں ایسے بدنصیب بھی لوگ آئیں گے جو آگے بڑھیں گے اور میں ان کو پانی دینا بھی چاہوں گا، لیکن جبرائیل علیہ السلام کہیں گے یہ نام آپ کا لیتے تھے، کام کسی اور کا کرتے تھے. میں کہوں گا سحقن سحقن، تم نے مجھ کو بدنام کیا، میرے صحابہ کا نام رکھا اور تمہاری بیٹیوں نے میرے بیٹیوں کے نام رکھے، میری بیویوں جیسے نام رکھے، اور کام تم نے وہ کیے جس سے یہودی بھی شرمائے، جس سے عیسائی بھی شرمائے، جو حیوانوں سے بدتر کام کیے. سحقن سحقن من ذا الذی غیر بعدی دینی، دفع ہو جاؤ دفع ہو جاؤ، آج تم میرے سامنے آنے کے لائق نہیں. جب انسان کو یہ تصور پیدا ہوتا ہے، پھر معاشرہ درست ہوتا ہے، پھر حالات درست ہوتے ہیں. اور پھر ایک مرتبہ عرض کرتا ہوں، اگر نہیں سوچیں گے، اللہ کا دین محتاج نہیں ہے. یا ایھا الذین آمنوا، جو میں نے آیت پڑھی تھی یہودیوں سے دوستی نہ لگاؤ، اسی کے آگے ہیں، من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہم. اور موجود ہیں علماء کرام، یہ قیامت تک کے لیے ہے، یہ صرف اسی دور کے لیے نہیں. فرمایا اگر تم مرتد ہو جاؤ گے، عیسائیوں اور یہودیوں کی طرح زندگی اپنانے لگو گے، مجھے کوئی پرواہ نہیں، میں ان کو پیدا کروں گا جو جن سے میں محبت کرتا ہوں گا، جو مجھ سے محبت کرتے ہوں گے. لا یخافون لومت لائم، اور میرے دین کو اپناتے ہوئے ان کو شرم نہیں آئے گی. آج امت کو دین اپناتے ہوئے شرم کے سوا اور کیا مسئلہ ہے؟ صرف شرم آ رہی ہے. فرمایا بے شرموں پھر ان کو پیدا کروں گا جن کو شرم نہیں آئے گی. مومن وہ ہوتے ہیں، انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا، تمہارے دوست صرف اللہ ہے، تمہارا دوست اللہ کا نبی ہے، تمہارا دوست وہ ایمان والے ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں، زکات ادا کرتے ہیں، اپنے مالک کے حقوق کے آگے جھکے رہتے ہیں. اور کسی کے دماغ میں شیطان داخل کرے کہ پھر تو امت خطرے میں پڑ جائے گی، جواب دیا ومن یتول اللہ، جو اللہ سے دوستی لگا لے گا فإن حزب اللہ هم الغالبون، پھر اللہ کی جماعت ہی غالب آتی ہے. کاش کہ ہم اس بات کو سمجھیں، اس نقطے کو سمجھیں، دین ہمارا محتاج نہیں، ہم دین کے محتاج ہیں. اور آج حالات بالکل ایسے ہیں جو تیزی کے ساتھ لوگ ایمان لا رہے ہیں. ہمارے شروع کے مہمان مکرم نے کہا تھا، جہاں یہ خوش آئند بات ہے، یہاں یہ خطرے والی گھنٹی بھی بج رہی ہے کہ کہاں جو صدیوں سے نمازیں پڑھنے والے تھے اور جن کی پیشانیوں کے اوپر نشان تھے، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ان کے لیے استبدل قوماً غیرکم ثم لا یکون امثالکم کا اعلان ہو گیا ہے کہ اگر تم میرے دین پر نہیں چلتے ہو، میں ان کو لاؤں گا جن کو سنتیں اپناتے ہوئے شرم نہیں آئے گی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. نہایت اطمینان.